नावल मोहब्बत से खुदा तक का सफ़र, तहरीर महवी सिद्दीक, किस्त नंबर 39। शम्सा शम्सा। जेडी ने हाथ बढ़ाते शम्सा के चेहरे पर से कम्फर्टर हटा दिया। शम्सा की सुर्ख नमी से भरपूर आंखों ने इसे तफक्कुर में मुब्तला कर दिया। मुझे नींद आ रही है, आप यहाँ क्यों आए हैं? साथ वाले कमरे में जाकर सो जाएं, वो कमरा इस वक्त फ्री ही है। शम्सा ने भराई आवाज़ में कहते कम्फर्टर वापस सर पर लपेट लिया। अब की बार जेडी ने बेड पर बैठने के साथ साथ धीमी मुस्कुराहट चेहरे पर सजाए कम्फर्टर वापस खींच लिया। आई एम सॉरी डियर वाइफ, आपका मासमैन भले ही थोड़ा गुस्से का तेज सही, लेकिन वो बड़ों की बात कभी नहीं टालता। मुझे आपकी मॉम ने ही आपके कमरे में भेजा है। जेडी के फिर से कम्फर्टर खींचने पर शम्सा सख्त तेवर लिए फ़ौरन उठकर बैठ गई। जेडी की मुस्कुराती कम जताती निगाहें इसे मज़ीद मुश्तल कर रही थी। उन्हें क्या पता उनका ये लाडला दामाद शादी के पहले ही दिन उनकी बेटी को अपने गुस्से की लपेट में ले आया है। शम्सा कुर्बामेज़ लहजे में गोया हुई इसकी शिकवा किनार निगाहें अब अपने मेहंदी रचे हाथों को ही देख रही थी। जी, उन्हें तो ये भी नहीं पता कि उनकी बेटी शादी के पहले ही दिन एक स्टूपिड हरकत की वजह से अपने शौहर को इस कदर परेशान कर चुकी है। जेडी ने भी दूबदू जवाब दिया और फिर इसके मेहंदी लगे हाथों को अपने हाथों की मजबूत गिरफ्त में थाम लिया। स्टूपिड हरकत। मेरा चंद घंटे का मजाक आपको इतना बुरा लग गया तो फिर आपका अपने बारे में क्या ख्याल है मासमैन? आपकी वजह से मैं पिछले 5 सालों से एक गुमगु कैफियत में घिरी रही। हर वक्त आपका डर मेरे हवासों पर काबिज रहता था, इसका कौन हिसाब देगा? हाँ, शम्सा बहसबाजी पर उतर आई। वो अपने सख्त तेवरों समेत इससे जवाब तलबी करने लगी। आप अपने 5 सालों के डर का बदला इस तरह लेंगी, मैं सोच भी नहीं सकता था। शम्सा की ज़र्ब जेडी के लिए वाकई भारी साबित हुई थी। इसके ताबड़तोड़ सवालात पर जेडी को अब हंसी आने लगी थी। शम्सा, मैं पिछले 5 सालों से आपके सामने इसलिए नहीं आ रहा था। वो लम्हे भर को थमा और फिर से गुफ्तगू का सिलसिला जारी कर दिया। क्योंकि आपके उस्मान भाई ने वफ़ात से कबल आपकी और फातिमा भाभी की ज़िम्मेदारी हमें सौंपी थी। उन्होंने इस बात का जिक्र आपके सामने करने से मना किया था। उनको लगता था आप अभी इस सब के लिए बहुत छोटी हैं, ये सब सुनकर परेशान हो जाएंगी। शम्सा की आंखों में तहय्युर दर आया। आपकी हिफाजत की खातिर ही हमने ये सब किया। जेडी ने शम्सा की नमी से भरपूर आंखें अपनी हथेली से साफ की, क्योंकि उस्मान के जिक्र पर इसकी आंखें फ़ौरन अश्कबार हो गईं। आपको उस्मान भाई ने कहा था, इसीलिए आप मेरी मदद के लिए हर जगह पहुंच जाते थे? शम्सा की सवालिया निगाहें अब जेडी के चेहरे पर ही गड़ी हुई थीं। उस्मान के जिक्र ने इसके जलते दिल को फ़रत बरा एहसास बख्श दिया। उन्होंने ही कहा था। पहले मैं ये काम सिर्फ एक वादे के तहत कर रहा था, लेकिन बाद में ये काम मैं अपने दिल के हाथों मजबूर होकर करता था। शम्सा, इस बात का तो मुझे खुद भी अंदाज़ा नहीं हुआ कब आपकी हिफाजत की ज़िम्मेदारी निभाते निभाते मैं आपसे सच्ची मोहब्बत करने लगा। जेडी खुले दिल से अपनी मोहब्बत का एतराफ़ कर रहा था, क्योंकि आज शम्सा इसकी शरई बीवी के तौर पर इसके सामने बैठी थी। आज इसे पूरा हक था कि वो इससे अपने दिल की हर बात शेयर कर सके, जो वो पहले कभी चाह कर भी नहीं कर पाता था। शरई रिश्ते हुदूद के पाबंद होते हैं। जेडी ने अव्वल दिन से अज़लान की इस बात को अपने जहन में बिठा लिया था। इसने जज्बात में बहक कर कभी ऐसी कोई हरकत सरजद नहीं की जिससे वो अपनी नज़रों में अपना मुकाम खुद ही खो दे। इसने अपनी मोहब्बत की बजाय हमेशा शम्सा की इज़्ज़त को ही मुकद्दम रखा था। अब तो आप मेरे दिल की हाकम बन चुकी हैं यार। जेडी ने फरते मोहब्बत से मुस्कुराते शम्सा का हाथ अपनी मजबूत गिरफ्त में थाम लिया। शम्सा के चेहरे पर बेसाख्ता हया की लाली अपनी तमाम रौनाइयों समेत जलवा अफरोज़ हो चुकी थी। जब भी मैं किसी मुश्किल में होती थी, आपको फ़ौरन कैसे पता चल जाता था इस सब के बारे में? शम्सा ने अपनी घबराहट पर काबू पाते बिलाखिर
JD سے وہ سوال پوچھ ہی لیا جو پچھلے 5 سالوں سے اس کے ذہن میں گردش کرتا آ رہا تھا۔ اس سوال کا جواب جاننے کے لیے اس نے کئی پینترے بدلے مگر چاہ کر بھی کوئی ٹھوس ثبوت حاصل نہ کر سکی۔ آپ کی بریسلیٹ کی وجہ سے؟ JD نے شمسا کی کلائی میں بندھی رسٹ واچ کو نرمی سے چھوا۔ اس بریسلیٹ کی وجہ سے؟ یہ تو مجھے عثمان بھائی نے گفٹ کی تھی اور ساتھ میں یہ بھی کہا تھا اسے خود سے کبھی الگ مت کرنا۔ شمسا غیر یقینی کیفیت میں مبتلا عثمان کی اس ملاقات کو یاد کر رہی تھی۔ اس بریسلیٹ میں آپ کی سیفٹی کے لیے ایک ٹریکر سیٹ کیا گیا جس کے ذریعے بآسانی آپ کی لوکیشن ٹریس کی جا سکتی ہے۔ اسی ٹریکر کی مدد سے میں آپ کی لوکیشن ٹریس کر کے آپ کے پاس پہنچ جاتا تھا۔ JD نے ہونک بنی شمسا کے ادھ کھلے ہونٹ دیکھے تو خود کو مسکرانے سے روک نہیں پایا۔ اب وہ خوشگوار مسکراہٹ چہرے پر سجائے اسے ساری حقیقت سے آگاہ کر رہا تھا۔ اوہ اچھا، اب سمجھی میں، ورنہ پچھلے 5 سالوں سے مجھے یہی لگتا تھا آپ ضرور کوئی جن ہیں جو نہ موقع دیکھتے ہیں اور نہ ہی محل، بس ہر جگہ ان ٹپکتے ہیں۔ شمسا نے زیر لب مسکراتے سے جن کا خطاب دے ڈالا اور حقیقت بھی یہی تھی۔ وہ JD کے بارے میں ہمیشہ ایسے ہی سوچتی تھی۔ JD نے اسے گھورتے مصنوعی غصے کا اظہار کیا۔ جواباً شمسا ایک پل کے لیے تو سٹپٹائی لیکن اگلے ہی لمحے وہ اپنے منہ پر ہاتھ رکھتی قہقہ لگا کر ہنس دی۔ محترمہ، مجھے تو جن کہہ رہی ہیں اور خود کے بارے میں آپ کا کیا خیال ہے؟ ہاں؟ JD اب باقاعدہ اسی کی جانب اپنا رخ موڑ چکا تھا۔ جب میں آپ کو کسی مصیبت سے باہر نکالنے کے لیے آپ کے پاس آتا تھا تب آپ چڑیل کا روپ دھارے مجھے اپنے تشدد کا نشانہ بناتی تھیں۔ یہ دیکھیں میرے بازو۔ آپ کے ناخنوں کے نشانات ابھی تک موجود ہیں۔ JD نے کف لنکس اوپن کیے اور ایک ایک نشان پر ہاتھ رکھتے اپنی بات کی تصدیق کی۔ آپ نے مجھے چڑیل کہا؟ شمسا جو کچھ دیر پہلے اپنے کیے پر شرمندہ ہو رہی تھی اس کے چڑیل خطاب نے اس کی ساری شرمندگی اڑن چھو کر دی۔ اس کی خوبصورت آنکھوں میں اب شرمندگی کی جگہ ہلکے غصے کی لہر نمایاں ہو رہی تھی۔ ہاں بالکل، آپ ایک چڑیل ہی تو ہیں۔ JD نے ہونٹوں پر امڑتی مسکراہٹ کو زیر لب دبائے اسے اپنے شانے کے ساتھ لگا لیا۔ پیچھے ہٹیں، مجھے آپ سے بات ہی نہیں کرنی۔ شمسا برا مناتے اس سے تھوڑا فاصلے پر جا کر بیٹھ گئی۔ غصے کے مارے اس کی ناک حد سے زیادہ سرخ پڑ چکی تھی۔ ہائے شمسا، آپ بھی نہ۔ اس کے سلگتے انداز پر JD خود کو ہنسنے سے روک نہیں پایا۔ اس کی ہنسی نے شمسا کو اسے یکٹک نگاہوں سے دیکھنے پر مجبور کر دیا۔ وہ بلا کا خوبصورت انسان تھا۔ اس کی ذہانت سے بھری چمکدار آنکھیں شمسا کے دل کی دھڑکنوں کو منتشر کرنے کا فرض بخوبی سر انجام دے رہی تھیں۔ یہ ماسک مین اپنی اس خوبصورت چڑیل کو دیوانوں کی طرح چاہتا ہے، اس سے بے پناہ محبت کرتا ہے۔ ماسک مین کے اعتراف محبت کو سنتے شمسا کی آنکھیں بے اختیار نمکین پانیوں سے بھر گئیں۔ وہ JD کے شانے کے ساتھ لگی اس کی دھڑکنوں کو خاص اپنے لیے دھڑکتا محسوس کر رہی تھی۔ I miss you a lot, ماسک مین۔ اس کے ہاتھ میں موجود اپنے ہاتھ کو دیکھتی شمسا کا لہجہ سرگوشی نما تھا۔ I love you a lot, my beautiful چڑیل۔ JD نے شمسا کے چہرے کو اپنے ہاتھوں کے پیالے میں تھامے پھر سے اپنی محبت کا اظہار کیا۔ وہی چڑیل لفظ نے پھر سے شمسا کو تاؤ دلا دیا۔ وہ اس کے ہاتھ پرے جھٹکتی پھر سے منہ پھلا کر بیٹھ گئی۔ JD کو اب اپنا مذاق مہنگا پڑتا محسوس ہوا تو فوراً اسے منانے کی تگ و دو میں لگ گیا۔ شمسا اور JD کی زندگی میں جیسے ہی خوشیوں نے دستک دی ان دونوں نے اس کا پرتپاک استقبال کیا تھا۔ ابراہیم صاحب جس دن سے شمسا کی شادی کے فنکشن سے واپس لوٹے تب سے ان کا موڈ یکسر بدل گیا۔ وہ سارا بیگم تو کیا کسی سے بھی بات نہیں کر پا رہے تھے۔ دوسری جانب سارا بیگم کی حالت بھی کچھ مختلف نہ تھی۔ وہ ابھی بھی لاؤنج میں بیٹھی سوچوں میں ہی گم تھی۔ ان کے ہاتھ میں زینی کی مسکراتی تصویر کا فوٹو فریم تھا جسے وہ بار بار فرتے محبت سے اپنے لبوں سے لگا رہی تھی۔ ان کی آنکھوں سے بہتے اشک ان کے رخساروں کو مسلسل بھگو رہے تھے۔ اچانک پاس سے گزرتے ابراہیم صاحب کی نگاہیں بساختہ سارا بیگم کے آنسوؤں پر جا کر تھم گئیں۔ انہوں نے گہرا سانس بھرتے اپنا آفس بیگ وہیں ٹیبل پر رکھا اور پھر دھیمی چال سمیت سارا بیگم کے پاس آ گئے۔
السلام علیکم۔ سارہ بیگم نے اچانک ابراہیم صاحب کو اپنے پاس صوفے پر بیٹھتے دیکھا تو گڑبڑائی نگاہوں سمیت فوٹو فریم کو سائڈ پر رکھتے جلدی سے اپنے آنسو صاف کرنے لگی۔ وعلیکم السلام، کیسی ہیں آپ؟ ابراہیم صاحب نے آج 2 دن بعد سارہ بیگم کو مخاطب کیا۔ ان کے فکر مند لہجے پر سارہ انہیں پرنم نگاہوں سمیت دیکھنے لگی۔ مجھے کیا ہونا ہے ابراہیم؟ یہ سوال تو ہمیں اپنی بیٹی سے پوچھنا چاہیے، جس کو ہم نے جانتے بوجھتے اتنا بڑا دکھ دیا ہے کہ وہ چاہ کر بھی خود کو ٹھیک نہیں رکھ پائے گی۔ زینی کی شادی کے بعد آج پہلی بار سارہ بیگم اس طرح ابراہیم صاحب سے طنزیہ لہجے میں گفتگو کر رہی تھیں۔ سارہ آپ؟ ابراہیم صاحب کی آنکھوں میں بھی ہلکی نمی در آئی، کیونکہ زینی میں ان کی جان بستی تھی۔ اس کے دکھ کا سوچتے ہی ان کا دل 1000 ٹکڑوں میں بٹ جاتا تھا۔